بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا عدد كل حسنه وجماله وبارك وسلم. الله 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 باسے باقی اس کی صفات ہے الف سے اللہ اس میں ذات ہے باسے باقی اس کی صفات ہے تیرے مولا سے اللہ جن سے جنت تیرا گھر ہے حق سے حق کی چاہا گھر ہے جن سے جنت تیرا گھر ہے حق سے حق کی چاہا گھر ہے خاص سے خدمت کر مرشد کی خدا نما ہے اس کی ہستی دان سے دل اللہ کا گھر ہے دان سے ذاکر قلب و حق ہے نفس نہ چھوڑو اللہ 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 سین سے سجدے میں کھو جاؤ شین سے شرک و دوری مٹاؤ سین سے سجدے میں کھو سانس سے صوفی صافی ہو جا داس سے دو پھر عادت ہے بے جا علیت کو جگہ دے غیر سے غیریت کو مٹا دے Allah